ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے در جو ہے کتنا پڑھنا قرآن یہ ضروری ہے, اور یہ پوچھتے ہیں کہ اگر آیت کوئی بڑی آیت ہے اس کے بیچ میں سے تھوڑا حصہ پڑھا اور پھر چھوڑ کے کسی دوسری, یعنی ایک رکعت میں تھوڑا حصہ پڑھا پھر اس کو چھوڑ دیا دوسری رکعت میں پھر اس کا دوسرا حصہ پڑھا, تو ایسا نماز اس میں ہو جائے گی یا نہیں ہوگی؟ تو نماز کے اندر جو قرآن پڑھنا ہے وہ کم سے کم اتنا ہو کہ جس کے اندر تین چھوٹی آیتیں شمار ہوتی ہیں, اور ان آیتوں کے اندر ایسی آیت نہ ہوگی جو ایک لفظ کی آیت ہے, جیسے اگر مان لو سواد ہے تو اس کو ایک آیت شمار نہیں کریں گے. تو اس لیے کم سے کم اس میں 30 الفاظ ہوں, اتنی بڑی تو آیت آپ کے انداز سے ہونی چاہیے کہ جس میں نماز کی جو ہے وہ قرآن پڑھنے کا حق ادا ہو جائے. تو اتنا اگر قرآن پڑھ لیں گے تو نماز میں یہ فرض کو ادا کر دے گا, یعنی اتنی قراءت کرنا کہ فرض کو ادا کر دے. اب یہ کہ کوئی آیت بڑی ہوتی ہے جیسے کہ آیت الکرسی وغیرہ ہے, تو اس میں یہ اختیار ہے بندے کو کہ اگر یہ مکمل ایک ہی رکعت میں نہ پڑھے بلکہ اس کا آدھا حصہ ایک میں پڑھ دے اور باقی کا حصہ دوسری رکعت میں پڑھے, یا اسی طرح کسی بھی بڑی آیت کا کہ اس میں دو حصوں میں دو رکعتوں میں الگ الگ پڑھے گا, تو اس میں بھی حرج والی بات نہیں ہے, اس طرح بھی بندہ جو ہے وہ پڑھ سکتا ہے. اور آپ نے ایک چیز اور پوچھی تھی, سورت اگر بھول جائیں, یعنی آدھی سورت پڑھ کے اگر بھول جائیں, تو اس میں یہ ہے کہ اگر آپ نے مان لیجئے آیت الکرسی شروع کری اور آپ نے آدھی آیت الکرسی پڑھ دی ایک رکعت کے اندر اور آپ کو آگے یاد نہیں آئی, آپ نے رکوع سجدہ کر کے ایک رکعت مکمل کر لی اور دوسری رکعت میں آپ کو معلوم ہے کہ آپ کو آگے کا یاد نہیں آ رہا, تو آپ اس کے بدلے میں سورہ ناس, سورہ فلق وغیرہ آخر کی سورت پڑھ سکتے ہیں. اسی طرح کسی بڑی سورت کی, جیسے مان لیجئے سورہ آل عمران کسی نے شروع کری اور اس کی پہلی رکعت کی جو ہے قرآن پڑھنے کے بعد رکوع سجدہ کرا اور دوسرے میں اس کے آگے سے نہیں پڑھی بلکہ چھوڑ کے کسی وجہ سے اس نے آگے کی اسے یاد نہیں ہے, تو اس نے اگر سورہ اخلاص یا آخر کی سورت وغیرہ پڑھ لی تو اس طرح بھی نماز جو ہے وہ ادا ہو جائے گی. لیکن یہ کہ کسی بھی سورت کے بیچ میں سے کچھ الفاظوں کو, لائنوں کو جان بوجھ کر یہ نہیں چھوڑنا چاہیے جبکہ کوئی عذر نہ ہو. اسی طرح بیچ میں ایک سورت کو بھی نہیں چھوڑنا چاہیے, اگر ایک اس طرف کی شروع کی پڑھی اور بیچ میں کافی ساری چھوڑ کے دوسری بعد میں پڑھی تو پھر کوئی حرج نہیں, اس میں اس طرح کر سکتے ہیں. پتھر میں حسن لالے پرنوار